रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछली क्लास जो हमारी हुई थी रमज़ान से पहले, उसमें हमने हर्फ ताकीद के बारे में जाना था। देखिए हमारा इसम का पूरा हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह जो भी था वो हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। आप लोगों को भी चाहिए कि आप लोग रिवीजन करते जाएं। हाँ, एक एक आप पीडीएफ भी देखते जाएं और रिकॉर्डिंग भी सुनते जाएं, तो वो रिवीजन जितना होगा उतना आपको और अच्छे से समझ में आएगा। पिछली जो हमारी क्लास हुई थी उसमें हमने क्या सीखा था, इन्ना और लामे ताकीद के बारे में। हाँ? किसी भी जुमला इस्मिया में ताकीद पैदा करने के लिए हम इन्ना लगाते हैं, और मजीद ताकीद पैदा करने के लिए हम क्या लगाते हैं, लाम लगाते हैं, तो हम लामे ताकीद कहते हैं। ठीक है, आज जो हम पढ़ेंगे वो माए काफा के बारे में आज हम जानेंगे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो माए काफा इन कुरान। अब देखिए कि पिछली जो इन्ना और उसके साथ में माँ, जब उसको उसमें माँ लगा देते हैं तो क्या हो जाता है, वो इन्नमा। तो ये इन्नमा का जो माँ है उसको माए काफा कहते हैं, कलमे हसर भी कहते हैं, कलमे कसर भी कहते हैं, कलमे तखसीस भी कहते हैं। समझ रहे आप? इन्ना के साथ जब माँ को ऐड कर देंगे तो वो माँ क्या हो जाएगा, माए काफा, कलमे हसर, कलमे कसर और कलमे तखसीस, यानी एक खुसूसियत पैदा हो जाती है। तो वो अभी हमें ना आयतों के साथ में समझेंगे। सिस्टर एडवांस ग्रामर तो बहुत है, ये हमारा बेसिक ही चल रहा है शुरू से, समझ रहे हैं आप? ये हम लोग काफी आगे आ चुके हैं। जो स्टूडेंट अभी मतलब साथ में थे हमारे, तो वो शुरू से सीख रहे थे। पिछले साल हमारी क्लासेस हुई थी, नाउन के बारे में हमने सीखा था और हमने पार्टिकल के बारे में शुरू कर दिया था। तो आज का जो हमारा टॉपिक वही है, अगर इन्ना के बाद माँ लगाएंगे, तो इन्ना के बाद अगर माँ लगाएंगे तो ये इन्ना का अमल रोक देगा। इसे माए काफा कहते हैं। माए काफा में जो अलीफ है ना, अलीफ ऐसा वाला नहीं है, माए काफा जो थोड़ा सा डंडी टेढ़ी जैसी हो जाती है ना, काफा, ये ना मैंने नोट टाइप करने में ये आ ही नहीं रहा था। ठीक है, मैं लिखकर बता दूंगी आपको इंशाल्लाह। तो अगर इन्ना के बाद माँ लगाते हैं, हाँ, तो ये इन्ना का अमल रोक देता है। तो इन्ना का क्या अमल था वो मैं बाद में क्लास के बाद में पूछूंगी कि इन्ना जब भी किसी जुमले इस्मिया में दाखिल होते हैं तो वो मुब्तदा को जबर लगा देते हैं। जैसे एक एग्जांपल में बताऊं आपको, अल्लाहु खालिकुन, अल्लाहु खालिकुन, ये मुब्तदा और खबर है, अल्लाह खालिक है, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट है। अल्लाह खालिक है, अल्लाह सब्जेक्ट है, खालिक उसका प्रेडिकेट है। ठीक है, अगर इसके पहले मैं ताकीद के लिए इन्ना लगा दूं तो इन्नल्लाह हो जाएगा, जबर आ जाएगा, पेश नहीं आएगा फिर। समझ रहे? इन्ना, फिर ये मुब्तदा खबर भी नहीं रहेगा। हाँ, ये अल्लाह जो है वो इन्ना का इस्म और खालिक इन्ना की खबर कहलाएगी, जो कि पिछली क्लास में हम लोगों ने कर लिया था अल्हम्दुलिल्लाह। तो इन्ना का भी इस्तेमाल कर लिया था, लामे ताकीद का भी इस्तेमाल कर लिया था। ठीक है, अब जैसे कि एक एग्जाम्पल देखिए, इन्ना के बगैर आप देखिए और इन्ना के साथ में आप देखिए। ठीक है, इन्ना के बगैर क्या आएगा, हामिदुन मुदर्रिसुन। हामिद जो है वो सब्जेक्ट है। हाँ, मैं लिख के बताऊंगी इंशाल्लाह। हामिद जो है वो सब्जेक्ट है, हामिदुन मुदर्रिसुन, हामिद सब्जेक्ट है, मुदर्रिसुन प्रेडिकेट है, यानी हामिद जो है वो मुब्तदा है और मुदर्रिसुन उसकी खबर है। अगर इसके पहले इन्ना ले आएंगे तो हामिदुन नहीं रहेगा, हामिदन हो जाएगा। बेशक हामिद, मुदर्रिस, मुदर्रिस कहते हैं टीचर को, बेशक हामिद टीचर है,
لیکن آج کی جو ہمارا کلاس ہے، جو آج ہمارا ٹاپک ہے، وہ مائے کافہ پہ ہے. پھر اگر ہم انا کے ساتھ ماں لے آئیں گے تو اب جو انا نے آنے والا اسم جو حامد تھا اس کو زبر دیے تھے نا، تو وہ زبر نہیں رہے گا، اب وہ اس کا عمل رک جائے گا ماں کے آنے کی وجہ سے. تو حامدن ہو جائے گا، انما حامدن مدرسن. جیسے یہاں پہ لکھا تھا، میں نے بتایا تھا نوٹ میں کہ اگر انا کے بعد ماں آئے گا تو یہ انا کا عمل روک دے گا، اس کو مائے کافہ کہتے ہیں. اچھا، اس کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں پتہ؟ انگلش میں صرف اونلی آتا ہے. انما کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اونلی. یعنی حامد صرف ٹیچر ہے، حامد کچھ اور نہیں کرتا ہے، وہ صرف ٹیچر ہے. صرف کا ترجمہ آتا ہے اردو میں، اور انگلش میں اونلی کا آتا ہے. قرآن کریم کی آیت سے بھی ہم لوگ دیکھیں گے اس کو. ٹھیک ہے، سورہ الغاشیہ آیت نمبر 21 میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فذکر انما انت مذکر. فذکر، پھر نصیحت کرتے رہیے. انت مذکرن، انما انت مذکرن، آپ تو نصیحت کرنے والے ہیں، آپ تو صرف نصیحت کرنے والے ہیں. سمجھ رہے آپ؟ تو انا کا ترجمہ کیا ہوا؟ اونلی، صرف. تو آپ، انت یعنی یو، آپ، مذکر یعنی نصیحت کرنے والے، تو آپ تو صرف نصیحت کرنے والے ہیں، تو آپ نصیحت کرتے رہیے. ٹھیک ہے سسٹر؟ تو آج ہم لوگ جو سیکھ رہے ہیں وہ انما کو سیکھ رہے ہیں، مائے کافہ کے بارے میں جان رہے ہیں، جس کا ہم لوگ جب ترجمہ کرتے ہیں عربی میں تو صرف کا ترجمہ لیتے ہیں اسے، اور انگلش میں آتا ہے اونلی. ٹھیک ہے سسٹر؟ اب دیکھیے کہ ایک حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات، انما الاعمال بالنیات. ابھی یہاں پہ دیکھیے کہ انا کے ساتھ میں کیسا ہوگا، اور انما جب آ جائے گا تو کس طریقے سے وہ لکھا جائے گا. تمام اعمال نیتوں کے ساتھ ہے. مطلب کیا ہے؟ تمام اعمالوں کا دار و مدار صرف نیت پہ ہے. انسان جو بھی اعمال کرتا ہے اس کا دار و مدار کس پر ہے؟ نیت کے اوپر ہے. تو انا، اگر ہم انا لگاتے ہیں، انا کے ساتھ جب دوسرا اسم آئے گا تو اس پہ زبر آ جائے گا، کیونکہ انا اپنے اسم کو زبر دے دیتا ہے. تو انما الاعمال بالنیات، لیکن حدیث میں تو ایسا نہیں ہے نا. جی سسٹر، ہو جائے گا انشاءاللہ. انما الاعمال بالنیات، بے شک اعمال نیتوں کے ساتھ ہے. لیکن اگر اس کے ساتھ مائے کافہ ہم لگا دیتے ہیں، انما الاعمال بالنیات، تو اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. انما آ گیا تو یہ انا جو انا آنے کی وجہ سے زبر تھا، انما آنے کی وجہ سے وہ زبر نہیں، وہ جیسا ہے ویسا ہی رہے گا. ٹھیک ہے سسٹر؟ ایک آیت ہے سورہ ملک کی 27، قل انما العلم عند اللہ وانما انا نذیر مبین. آپ کہہ دو در حقیقت، آپ کہہ دو انما، اس کا علم صرف، انما کو کیا کریں گے؟ آپ کہہ دیجئے اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے. کس کا علم؟ قیامت کا علم. وانما، اور میں صرف، انا یعنی میں، آئی، نذیر مبین، صاف صاف خبردار کرنے والا، اور میں صرف صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں. ٹھیک ہے سسٹر؟ 1-2 منٹ لگے گا سسٹر. اب دیکھیے المومنون اخوتون، یہ آیت ہے یہاں پر سورہ حجرات آیت نمبر 10. انما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما المؤمنون اخوۃ فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. تو در حقیقت مومن بھائی بھائی ہے، پھر صلح کرا دو تمہارے دو بھائیوں کے درمیان، اور ڈرتے رہو اللہ سے تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو یہاں پہ دیکھیے انما ہے، تو مومن تو صرف بھائی بھائی ہے، مومن تمام ایمان والے تو صرف بھائی بھائی ہے. تو المومنون اخوتن، المومنون کیا ہے؟ مبتدا ہے، اخوتن اس کی خبر ہے، اس کے پہلے انما آ گیا، تو یہ خاص کرنے کے لیے آ گیا کہ مومن تو صرف بھائی بھائی ہے.
پھر صلح کرا دو اپنے دونوں بھائیوں کے درمیان اور اللہ سے ڈرتے رہو، ہے نا. اگر ان آتا تو المومنین آتا، لیکن یہاں انما ہو گیا تو جیسا تھا المومنون آئے گا. ٹھیک ہے سسٹر. ایک آیت اور ہے سورہ تغابن کی آیت نمبر 15، انما اموالکم و اولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم. انما کو ہم لوگ بعد میں اٹھائیں گے. اموالکم یعنی تمہارے مال، و اولادکم اور تمہاری اولادیں تو صرف آزمائش ہے، فتنتن آزمائش ہے، واللہ عندہ اجر عظیم اور اللہ اس کے پاس بڑا اجر ہے. تو ترجمہ یہاں پہ کیا ہوا؟ صرف تمہارے مال اور اولاد تو صرف تمہارے لیے ایک آزمائش کا ذریعہ ہے، اور اللہ کے پاس تو بہت بہترین بڑا اجر ہے. ٹھیک ہے سسٹر. سورۃ البقرہ آیت نمبر 11، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. وَإِذَا قِيلَ اور جب کہا گیا ان سے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 11 ہے، یعنی جب ان منافقوں سے کہا گیا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا گیا ان سے، لَا تُفْسِدُوا نہیں تم فساد کرو زمین میں، قالوا انما انہوں نے کہا، انما نحنو یعنی ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں. ہاں تو صرف کا ترجمہ انما اٹھائیں گے. تو امید ہے کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے انشاءاللہ. اور سسٹر میں تھوڑا سا ٹائم زیادہ لے لی، اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی آج کی کلاس؟